کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حجت الوداع کے موقع پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور نصائح اور واعظ کے بعد یہ فرماتے ہوئے سنا، خبردار عورتوں کے ساتھ بھلائی کا انداز اختیار رکھو، اس لیے کہ وہ تمہارے پاس قیدی ہیں اور تم ان سے سوائے اپنے خاص حق کے کسی اور چیز کے مالک نہیں ہو. تمہیں جس چیز کا نکاح کے بعد اختیار دیا گیا ہے وہ صرف ان کی ذات ہے، باقی جو ان کی اپنی چیزیں ہیں یا ان کے اپنے بھی شوق ہیں یا اپنی بھی خواہشات ہیں تو ان سب پر تمہیں مالک نہیں اور مختار نہیں بنایا گیا. ہاں اگر وہ خلاف عصمت و آبرو کوئی حرکت کریں، یعنی بے حیائی کا کوئی کام کریں، تو بطور سزا یہ کر سکتے ہو کہ اپنے بستر سے انہیں دور رکھو اور ہلکی مار بھی مار سکتے ہو، مگر ضرب شدید نہیں. پھر وہ تمہاری بات مان لیں تو اور کوئی تکلیف نہ دو. یہ سورۃ النساء کی اس آیت کی تفسیر بھی ہے کہ جس میں یہ آتا ہے کہ فَإِذُوهُنَّ فَحْجُرُوهُنَّ فِي الْمَزَاجِ وَضْرِبُوهُنَّ، کہ اگر تمہیں ان کے نشوز کا ڈر ہو تو نشوز سے مراد پھر کیا ہوا؟ یہ حدیث اس کی وضاحت کرتی ہے کہ بے حیائی کا ارتکاب، کہ اپنے شوہر کے خاص حق میں کسی دوسرے مرد کو شریک کرے. تو ایسی صورت میں مرد کو کیا حکم دیا گیا؟ کہ پہلے تو سمجھائے، نہ سمجھے تو پھر اس سے قطع تعلق ہی کرے، اس پر بھی نہ سمجھے تو پھر تیسرے درجے پہ مار سکتا ہے، لیکن کیسی مار؟ ضرب شدید نہیں. کہ اس کی بھی دو باتیں بتا دی گئی کہ ایسا نہ ہو کہ جس سے جسم کے اوپر کوئی نشان رہ جائے، اور ایسا بھی نہ ہو کہ جو چہرے کے اوپر ہو. تو پھر حضرت ابن عباس سے کسی نے پوچھا پھر وہ کیا ہو، تو آپ نے کہا جیسے مسواک جیسی چیز سے مارنا. واضح رہے کہ تم کو اگر بیویوں پر کچھ حق ہے تو بیوی کو بھی تم پر حق حاصل ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے عورت کے حق کی حفاظت کی اور فرمایا کہ اگر تمہیں حق ہے بیوی پر تو بیوی کا بھی تم پر حق ہے. بیوی پر تمہارا تو حق یہ ہے کہ وہ ان سے ربط و ضبط اور بے تکلفی کا تعلق نہ رکھے جن کو تم ناپسند کرتے ہو. یہ ہے شوہر کا حق بیوی کے اوپر کہ بیوی ان کے ساتھ ایسا تعلق نہ رکھے، یعنی دوسرے مردوں کے ساتھ بے تکلفی کا، یا ایسا تعلق کہ جسے شوہر ناپسند کرتا ہو، جس سے وہ غیرت کھاتا ہو یا جس سے وہ ناگوار سمجھتا ہو، یعنی تمہارے بستر تک ان کو رسائی نہ دے، یا تمہارے گھر میں تمہارے ناپسندیدہ فرد کو داخل نہ ہونے دے، یعنی شوہر حاضر ہو یا غائب ہو کسی حال میں بھی، کیونکہ اس سے تعلقات جو ہیں ان کے اندر بگاڑ آتا ہے. اور ان کا تم پر کیا حق ہے؟ یہ حق ہے کہ ان کے کھانے کپڑے کے انتظام کے ساتھ ان سے حسن و سلوک برتو. یعنی مرد کی ذمہ داری کیا ہے؟ کہ بیوی کو کھانا کپڑا دے اور اس سے اچھا برتاؤ کرے، بہترین اخلاق سے پیش آئے. کیونکہ جب مرد بد اخلاقی کرتا ہے تو عورت تو ہے ہی جذباتی، وہ جذبات میں اور زیادہ بولے گی اور اس سے معاملات بگڑ سکتے ہیں. لہذا پہلے نمبر پر مرد کو حکم دیا گیا کہ وہ صبر و ضبط سے کام لے. اور بیوی کا کیا حق رکھا گیا شوہر کے اوپر؟ کہ وہ کسی ایسے شخص کو اپنے گھر میں نہ آنے دے کہ جس کا آنا شوہر کو ناگوار ہو.